नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह फ़तह की आयात 18 ता 26 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। इन आयात में इसी मज़मून का तसलसल है जो पहले रकू की 10वीं आयत के अल्फाज से शुरू हुआ था, और इससे पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं कि हिकमत इलाही के पेश नज़र इस मज़मून का सिलसिला दरमियान से मुनक़ता करके बाद में नाजिल होने वाली आयात को वहाँ जगह दे दी गई, और अब आयत 18 से दोबारा वही मज़मून शुरू हो रहा है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुअमिनीना इज़ा युबायिऊनका तहत शजरती फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम। अल्लाह राज़ी हो गया अहले ईमान से जबकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत कर रहे थे दरख्त के नीचे, तो अल्लाह के इल्म में था जो कुछ उनके दिलों में था। यानी बैत के वक्त तो उनके दिलों में फ़क्त ज़ौक़ शहादत और जोश जहाद था। सुलह की बातचीत तो उनकी बैत के बाद शुरू हुई थी। फ़अंज़लस सकीनता अलैहिम व असाबहुम फ़तहन करीबा, तो अल्लाह ने उन पर सकीनत नाज़िल कर दी और उन्हें एक करीबी फ़तह बख्शी। ये इशारा है फ़तह हैबर की तरफ जो हुदैबिया से वापसी के बाद जल्द ही ज़हूर में आ गई थी। इन अल्फाज में उस बात की सराहत है कि ये इनाम उन्हीं लोगों के लिए महसूस था जो बैत रिज़वान में शरीक थे। चुनाचे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैबर पर चढ़ाई के लिए निकले तो आपने सिर्फ उन्हीं असहाब को साथ लिया। व मग़ानिमा कसीरतन याहुज़ूनहा व कानल्लाहु अज़ीज़न हकीमा, और बहुत से अम्वाले गनीमत जो वो हासिल करेंगे और अल्लाह ज़बरदस्त हिकमत वाला है। वादाकुमुल्लाहु मग़ानिमा कसीरतन ताख़ुज़ूनहा फ़अज्जल लकुम हाज़िही। ऐ मुसलमानों, अल्लाह तुमसे वादा करता है बहुत से अम्वाले गनीमत का जिन्हें तुम हासिल करोगे, बस ये यानी फ़तह तो उसने तुम्हें फौरी तौर पर अता कर दी है। और इससे मुराद सुलह हुदैबिया है जिसका जिक्र सूरत के शुरू में हुआ था। वकफ़ा ऐदियन नासी अनकुम, और उसने रोक लिया लोगों के हाथों को तुमसे। जाहिर है कि अगर जंग होती और कुरैश भी अपनी ताकत का मुज़ाहरा करते तो कुछ ना कुछ नुकसान जो था वो मुसलमानों का भी ज़रूर होना था। इस तरह से अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया। वलितकूना आयातल लिल मुमिनीना व यहदियकुम सिरातम मुस्तकीमा, ताकि यह अहले ईमान के लिए एक निशानी बन जाए और वो तुम्हारी रहनुमाई फरमाए सीधे रास्ते की तरफ। यानी इसके बाद इकामते दीन के लिए तुम्हारी इज्तिमाई जद्दोजहद कामयाबी के जो मरहले हैं वो जल्द अज जल्द तय करे और अल्लाह ताला उसे तीर की तरह सीधा और उसके आखिरी हदफ और मंजिल मकसूद तक पहुँचा दे। व उखरा लकुम तक़दीरु अलैहा क़द अहातल्लाहु बिहा, और कुछ और भी हैं यानी फतूहात जिन पर अभी तुम्हें कुदरत हासिल नहीं हुई, अल्लाह उनका भी अहाता किए हुए है। यानी इसके फ़ौरन बाद तुम्हें हैबर की फ़तह हासिल होगी और उसके बाद मक्का भी जो है वो फ़तह हो जाएगा। उसके अलावा भी सरज़मीन अरब से बाहर बहुत सी फतूहात जो थीं वो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए घेर रखी हैं, और इन फतूहात के बारे में दूसरे रुकू की आयत नंबर 16 में पेशन गोई भी की गई है। वकानल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीरा, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। वलौ कातलकुमुल्लज़ीना कफ़रू लवल्लवुल अदबारा सुम्मा ला यजिदूना वलिय्यन वला नसीरा, और अगर ये काफिर यानी कुरैश मक्का तुमसे जंग करते तो लाज़मन पीठ फेर कर भाग जाते और फिर ना पाते वो अपने लिए कोई हमायती और ना कोई मददगार। सुन्नतल्लाहि अल्लती क़द ख़लत मिन क़ब्ल, और ये अल्लाह का वो दस्तूर है, वो तरीका है जो पहले से चला आ रहा है। यानी अल्लाह ताला का कानून ये है कि अल्लाह ताला अपने रसूल और उनके अहले ईमान साथियों की मदद करता है। इसलिए अगर कुरैश मक्का उस मौका पर आपके साथ जंग करते तो अल्लाह अपनी सुन्नत के मुताबिक आप लोगों की मदद करता, और ऐसी सूरत में उन्हें पीठ दिखाना पड़ती और शिकस्त उनका मुकद्दर बनती। वलन तजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, और तुम हरगिज़ नहीं पाओगे अल्लाह के कानून में कोई तब्दीली। वहुवल्लज़ी कफ़्फ़ा अयदियहुम अन्कुम व अयदियकुम अन्हुम बिबत्नि मक्का, और वही है जिसने रोक दिए उनके हाथ तुम्हारी तरफ बढ़ने से और तुम्हारे हाथ उनकी तरफ से बढ़ने से मक्का की वादी में, मिन बादी अन अस्फरकुम अलैहिम, और उसके बाद कि उसने तुम्हें उन पर फतह दे दी थी।
یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے قریش مکہ کے حوصلے جو تھے وہ پست کر دیے گئے تھے، اور جس کی وجہ سے ان کے لیے مسلمانوں کا مقابلہ کرنا جو تھا وہ ناممکن ہو گیا، اور انہوں نے اپنی تمام تر طاقت کے باوجود مسلمانوں کو اپنے برابر کا فریق تسلیم کرتے ہوئے ان سے صلح کر لی، اور اس صلح میں اگلے سال مسلمانوں کو عمرہ کرنے اور اس دوران مکہ شہر کو 3 دن کے لیے مکمل طور پر خالی کر دینے کی شرائط بھی شامل کی تھی۔ اب دیکھا جائے تو قریش مکہ کے لیے مسلمانوں کو اپنا ہم پلہ سمجھتے ہوئے صلح کرنا اور ایسی شرائط کا تسلیم کر لینا جو تھا وہ موت کا سامنا کرنے سے بھی زیادہ مشکل تھا۔ بہرحال اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے انہیں اندرونی طور پر اس قدر کمزور کر دیا تھا کہ وہ سب کچھ ماننے پر آمادہ ہو گئے تھے، اور اس کے مقابلے میں وہ مسلمانوں سے صرف یہ بات منوا سکے تھے کہ اس سال عمرہ ادا کیے بغیر واپس چلے جائیں، تاکہ وقتی طور پر جو ان کی ناک ہے وہ کٹنے سے بچ جائے۔ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا، اور جو کچھ تم لوگ کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ هُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَالْهَدْيَ مَعْكُوفًا أَن يَبْلُغَ مَحِلَّهُ، وہی لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں روک کے رکھا مسجد حرام تک جانے سے، اور قربانی کے جانور بھی روکے گئے اپنی جگہ پہنچنے سے۔ یہ ان جرائم کا تذکرہ ہے جن کا ارتکاب قریش مکہ نے اس پورے واقعے کے دوران کیا تھا۔ انہوں نے نہ مسلمانوں کو حرام کی حالت میں ہوتے ہوئے بیت اللہ کے طواف سے روکا، بلکہ ان کی قربانی کے جانوروں کو بھی قربان گاہوں تک پہنچنے نہیں دیا۔ لیکن اس سب کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فریقین کے ہاتھوں ایک دوسرے کی طرف بڑھنے سے روک دیا اور اس ممکنہ جنگ کو ٹال دیا۔ اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے میں جو حکمت تھی اب اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ وَلَوْلَا رِجَالٌ مُؤْمِنُونَ وَنِسَاءٌ مُؤْمِنَاتٌ لَمْ تَعْلَمُوهُمْ أَن تَطَئُوهُمْ فَتُصِيبَكُم مِّنْهُم مَّعَرَّةٌ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور اگر نہ ہوتے ایسے مومن مرد اور مومن عورتیں جنہیں تم نہیں جانتے تھے، یعنی مکے میں اندیشہ تھا کہ تم لوگ انہیں بھی کچل دیتے، تو ان کے بارے میں تم پر الزام آتا بے خبری میں۔ یعنی اگر جنگ نہ روکی جاتی تو وہاں پہ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو اہل ایمان تھے اور کسی نہ کسی وجہ سے ہجرت نہیں کر سکے تھے، اس میں ضعیف بھی تھے، مریض بھی تھے، عورتیں بھی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی مریضی کو دیکھتے ہوئے، ان کی معذوری کو دیکھتے ہوئے انہیں معاف کر دیا، اور ہجرت نہ کر سکنے کی بنا پر ان سے مواخذہ نہیں کیا۔ چنانچہ ایسے لوگوں کی شہر میں موجودگی کی صورت میں جب جنگ چلتی تو بے گناہ لوگ بھی اس میں پس جاتے، اور الٹا مسلمانوں پر ان سے متعلق الزام بھی آتا کہ انہوں نے اپنے اہل ایمان ساتھیوں کو قتل کر دیا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس جنگ کو روک دیا اور مسلمانوں کو بغیر لڑے صلح کی شکل میں فتح دے دی۔ لِيُدْخِلَ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ مَن يَشَاءُ، تاکہ اللہ داخل کرے اپنی رحمت کو جس کو چاہے۔ لَوْ تَزَيَّلُوا لَعَذَّبْنَا الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور اگر وہ یعنی اہل ایمان علیحدہ ہو چکے ہوتے تو ان یعنی اہل مکہ میں سے جو کافر تھے ان کو ہم ایک دردناک عذاب کا مزہ چکھا دیتے۔ یعنی اگر وہ کمزور اور معذور اہل ایمان اس وقت مکہ سے نکل چکے ہوتے تو ہم یہ جنگ ہونے دیتے اور مسلمانوں کے ہاتھوں قریش مکہ کو ان کے جرائم کی بدترین سزا دلواتے۔ اِذْ جَعَلَ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْحَمِيَّةَ حَمِيَّةَ الْجَاهِلِيَّةِ، جب ان کافروں نے اپنے دلوں میں حمیت بٹھا لی، یعنی جاہلیت کی حمیت۔ قریش نے اس موقع پر جس حمیت کا مظاہرہ کیا وہ سراسر جاہلی تھی، اور ان کے دلوں میں قوم پرستی، آبا پرستی اور روایت پرستی کا تعصب کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، اور اس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ان لوگوں کو عمرہ ادا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے جو اپنے باپ دادا کے دین سے پھر کر بے دین ہو چکے تھے۔ فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ، تو اللہ نے سکینت نازل کر دی اپنے رسول پر اور اہل ایمان پر۔ وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَىٰ وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اور اس نے لازم کر دیا ان پر تقویٰ کی بات کو، اور وہ اس کے زیادہ حقدار بھی ہیں اور اس کے اہل بھی ہیں۔ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔